अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद उमर ज़फ़र है और वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम KPPMS स्क्रीनिंग ज़ोन 1 का पार्ट 5 करेंगे, जो कि आखिरी पार्ट है। इसमें आखिरी 20 MCQs जो रह गए थे उनको कोशिश करेंगे सॉल्व करने की। आप लोग अगर चाहते हैं कि पूरी कंप्लीट वीडियो देखें विदाउट ब्रेक्स तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक गिवन है, और ज़ोन 4 का भी अगर आप चाहते हैं कि ज़ोन 4 की वीडियो देखें तो उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है। तो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Environment Day is celebrated on A 22nd, B 5th May। अच्छा, Environment Day 5 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। अभी रिसेंटली पाकिस्तान ने सेलिब्रेट किया था और पाकिस्तान ने होस्ट किया था इन्वायरमेंट डे को। अगर MCQs आ जाए कि हु होस्टेड द इन्वायरमेंट डे, और तो पाकिस्तान है। और इसका जो थीम क्या था इस मरतबा का, वो थीम था इकोसिस्टम रिस्टोरेशन। और ये हुई कहाँ भी थी? कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद। इसके बाद है 82, नॉइज़ इज़ एनी अनवांटेड साउंड, ऑप्शन डी। इसके बाद है 83, विच ऑफ द फॉलोइंग प्रिपेयर देयर ओन फूड। तो इसमें है ऑप्शन बी, प्रोड्यूसर्स। प्रोड्यूसर्स अपना फूड खुद बनाते हैं। 84 पे है CNG स्टैंड फॉर। तो बहुत इजी है ये, ऑप्शन बी सही ऑप्शन है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। अगर आगे LPG स्टैंड फॉर, तो LPG होता है लिक्विड पेट्रोलियम गैस। इसके बाद है 85 पे, वर्ल्ड वाटर डे इज ऑब्जर्व्ड ऑन। तो वाटर डे 22 मार्च को किया जाता है। ये डेज के बारे में मैं आपको ज़रा बताता हूँ, एक सेकंड। वैसे तो डेज बहुत ज़्यादा है, तो लेकिन मैंने कुछ इम्पोर्टेंट डेज को याद करने के लिए अपने लिए एक फार्मूला सा बनाया हुआ है, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो एक है ये 10th को याद रखें आप। 10 डेट जहाँ भी आ गई ना, तो वो इस फार्मूले से अगर आप याद करेंगे तो आपको हमेशा याद रहेगा, आसानी से आप याद कर लेंगे इसको। मैंने इस तरह से किया हुआ है कि एक तो आपने ये चीज़ याद रखनी है, SM, S और H। ठीक है। 10th के बारे में आपने ये याद रखना है कि ये जितनी भी इम्पोर्टेंट डेज हैं 10th के, वो सारे आते हैं आखिरी 4 महीने साल के, यानी कि सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। ठीक है। और SMS, HS से सबसे पहले क्या है? सुसाइड प्रिवेंशन डे, यानी 10th सितंबर को कौन सा दिन आता है? सुसाइड प्रिवेंशन डे। इसी तरह फिर 10th अक्टूबर को कौन सा दिन आएगा? M फॉर मेंटल हेल्थ डे। इसी तरह 10th नवंबर को कौन सा दिन होगा? तो वो होगा वर्ल्ड साइंस डे। ये सारे इंटरनेशनल है, यानी वर्ल्ड साइंस डे और वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे, इसी तरह वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे। और एंड पे आता है दिसंबर, 10 दिसंबर, तो वो है ह्यूमन राइट्स, वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे। और हमारी ह्यूमन राइट्स के कौन है मिनिस्टर? शिरीन मिज़ारी। ये तो 10th का है ना। इसी तरह मैंने और भी किए हैं, एक 22 का और 15 का, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये अब 15 का। 15 में आपने दो चीज़ें याद रखनी है। एक है MMSOD। MMS आपको पता होता है, वो मल्टीमीडिया एस से क्या बनता है यार? अच्छा, MMS आप याद रखें, MMSOD। दूसरा आपने याद रखना है CFDRT। ठीक है। M फॉर मार्च, मई, सितंबर, अक्टूबर, दिसंबर। ठीक है। इसी तरह C से क्या बनता है? कंज्यूमर राइट्स डे। F से फैमिली डे, D से डेमोक्रेसी डे, R से रूरल वुमेन और ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे, और T से वर्ल्ड टी डे। आप इस तरह याद रखें ना कि एक तो मंथ्स के लिए क्या है? MMSOD,
اور جو دن ہے ان کو کیسے یاد رکھنا ہے، CFDRT. اس طرح سے آپ یاد رکھیں گے تو آپ اس کو بالکل نہیں بھولے گا. اب اس کے بعد ہم 22 والا دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں 22nd. اب 22nd میں آپ نے کیا یاد رکھنا ہے، MAM، اور دوسرا ویب کو یاد رکھنا ہے. M فار مارچ، A فار اپریل، M فار مئی. ٹھیک ہے. اور ورلڈ واٹر ڈے، ورلڈ ارتھ ڈے، ورلڈ بایو ڈائیورسٹی ڈے. انشاءاللہ آپ کو اس طرح یاد رہے گا. اگر آپ کو اس سے مزید ایزی اور اچھا ٹریک ہے اس کے پاس تو لازمی کومنٹ میں بتائیے گا. چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. 86 UN conference held at Rio in 1992 was on. تو یہ تھی انوائرمنٹ، یہ انوائرمنٹ پہ ہوئی تھی یہ کانفرنس. ایک جگہ پہ انہوں نے ارتھ کو ٹک کیا ہوا تھا جو کہ غلط ہے. یس، اس کو ارتھ سمت بھی کہتے ہیں، لیکن یہ ہوئی کس بات پہ، یہ انوائرمنٹ پہ ہوئی ہے. اور یہ ہوئی تھی جون 3 سے لے کے 14 تک. اور یہ جو ہم نے پڑھا تھا نا اسٹاک ہوم کا، اسٹاک ہوم میں سب سے پہلی مرتبہ جو کانفرنس ہوئی تھی انوائرمنٹ کی، اس کی یہ 20th اینیورسری تھی، اور یہ برازیل میں ہوئی تھی. اس کے بعد ہے نمبر 87 اے فورسٹریشن. اے فورسٹریشن مینز، بہت ایزی ہے یہ، ٹو کنورٹ لینڈ انٹو فورسٹ. اس کے بعد ہے نمبر 88 ہاؤ مچ آف دی ارتھ سرفیس از کورڈ بائی واٹر. تو یہ ہے آپشن بی 70. ویسی ہے یہ 71، لیکن چلیں انہوں نے 70 لکھا ہے، 70 پہ کر لیتے ہیں. اور دوسرا 70% تو واٹر ہے. پینے کے لائق کتنا ہے، تو پینے کے لائق صرف 3% ہے. 89 اوزون مالیکیولز کنٹینز نمبر آف ایٹمز. تو یہ ہے 3. اس کے بعد ہے نمبر 90 دا کلائمیٹ آف پاکستان از. تو یہ ہے آپشن بی ہاٹ اینڈ ڈرائی. نمبر 91 واٹ از کالڈ دی شارٹننگ آف ون پریئر ان جرنی. بہت ایزی ہے، جس طرح ہم جب سفر پہ ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں نماز قصر. اس کے بعد ہے نمبر 92 دا 5 پلرز آف اسلام آر. نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اینڈ. یہ بھی بہت ایزی ہے، آپشن بی توحید. اس کے بعد ہے نمبر 93 ہو واز دی پرسن ٹو کنفرم دا ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسٹیٹمنٹ اباؤٹ معراج. تو یہ تھے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. نمبر 94 پہ آتے ہیں. 94 ہے ڈیش واز امیر المومنین فار دا فرسٹ ٹائم، کالڈ امیر المومنین فار دا فرسٹ ٹائم. تو یہ تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ. نمبر 95 پہ آتے ہیں. What are the other names of Quran according to Quran itself. تو اس میں آپشن ڈی صحیح آپشن ہے، all. اچھا، نمبر 96 پہ آتے ہیں. What numbers comes next in the series 120 108 97 87 78 اور ڈیش. اس میں اگر آپ غور کریں نا تو 120 سے 12 مائنس کریں تو 108 آئے گا. پھر 108 سے 11 مائنس کریں 97 آئے گا. 97 سے 10 اور پھر 87 سے 9. اور پھر آپ اگر غور کریں تو 12 سے شروع ہوئی ہے، 12 11 10 9. تو اب یہاں پہ 8 ہوگا. 78 مائنس 8 70 آئے گا، آپشن اے. اس کے بعد ہے نمبر 97 وچ ون از ڈفرنٹ فرام دی ریسٹ. شور، ویک، ٹرو، سرٹن. تو آپشن بی اس میں ہے
جو کہ ڈفرینٹ ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے انسرٹن. آپ کسی چیز کے بارے میں شور نہ ہو, اس کو ویک کہتے ہیں. سو از ٹو کٹ ایز آئرن از ٹو. تو آئرن کیا ہوتا ہے؟ آئرن استری کو کہتے ہیں. استری سے ہم کیا کرتے ہیں؟ اپنے کپڑے پریس کرتے ہیں. تو آپشن سی صحیح آپشن ہے. نمبر 99. کمپلیٹ دا سیریز 20 33 45. اچھا, اب آپ اس کو غور کریں نا. 20 پلس 13 کتنا ہوگا؟ 33 ہوگا. 33 پلس 12 کتنا ہوگا؟ 45 ہوگا. تو 45 پلس 11 ہوگا. دیکھیں نا, 13 12 تو پھر آگے 11 آنا چاہیے. اسی طرح اس کا آنسر کیا ہوگا؟ 56 آپشن بی. اس کے بعد ہے نمبر 100 ایم سی کیوز, جو کہ آخری ایم سی کیوز ہے. 40 35 25 20 15 اور ڈیش. یہ تھوڑا سا ٹرکی ہے, اس کو ذرا آپ غور سے دیکھیں. 40 کے ساتھ انہوں نے کیا کیا؟ -5 کیا, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے -10 کیا, ٹھیک ہے. پھر 25 سے 20 تک پھر -5, 20 سے 15 تک پھر -5. اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد -10 ہوگا, یعنی 15 -10 5 آئے گا. تو یہ سیریز اصل میں شروع اس طرح ہوتی ہے کہ 2 مرتبہ 5 مائنس ہوگا اور پھر 1 مرتبہ 10 مائنس ہوگا. 1 مرتبہ 10, 2 مرتبہ 5. اس حساب سے آپ دیکھیں تو آپ کو ایزیلی سمجھ آ جائے گا. تو ہمارا یہ پیپر ختم ہوتا ہے زون 1 کا. آپ کو اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ لازمی کامنٹ میں بتائیے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی بہتری آ سکتی ہے تو آپ پلیز کمنٹ کیجیے گا. تو انشاءاللہ نیکسٹ پیپر کی ویڈیو میں ملاقات کریں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.